پڑھ رہی ہوں، دعائیں نرم نازک تھی اپنے ذات میں، تھا ایک پیالی اس کے ہاتھ میں، تھا شراب طاہر و طہر کا جام، اس کے خوبی میں نہیں ہوتا کلام، دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے میٹھی اور برف سے زیادہ ٹھنڈا، اور گلاب سے زیادہ خوشبو آ رہی تھی اس پیالی کو حضرت معاملہ کے ہاتھوں میں فرشتے نے دی اور کہا کہ اس پیالی کو نوش فرما لیجیے تاکہ تشنگی رفع ہو اور سکون حاصل ہو۔ اسی وقت حضرت معاملہ نے اس پیالی کو نوش فرمائی، تشنگی رفع ہوئی، سکون حاصل ہوا، تو فرشتے نے التجا کی، اظہار یا سید المرسلین، اظہار یا خاتم النبیین، اظہار یا رحمت للعالمین، اظہار یا نبی اللہ، اظہار یا رسول اللہ، اظہار یا محمد بن عبد اللہ، نداتی کے سرکار تشریف لائے، شہنشاہ ابرار تشریف لائے، دو عالم کے مختار تشریف لائے، اولیاء کے سردار تشریف لائے، دو عالم کے ہادی و رہبر تشریف لائے، زمین کو بھی عزت ہو عرش اللہ کی، دکھا جاؤ بندوں کو صورت خدا کی، کھڑے تھے ملک وہی تقلید اب ہو، کہ خود جسے روئے رسول عرب ہو، نکل جاوے محفل سے جو بے ادب ہو، اٹھو تاک تعظیم محبوب رب ہو، فضائے محمد بصیر النظیرا، فصلوا علیہ کثیرا کثیرا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب اللہ سلام علیکا، سلام علیکا، تمی ہو نور الہی، تمی محبوب الہی، تمی ہو شان الہی، صلوا اللہ علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، پاپیتا پی کے دورائیتے، ایسے چھوگوئی جو گوتے، خدائی تمہاری ہاتے، صلوات اللہ علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات علیکا، تمی سرکار نبیہا، تمی مختار نبیہا، تمی سردار نبیہا، صلوات اللہ علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب علیکا، صلوات اللہ علیکا، بھو سا گورے کنڈاری، امرا ہوئی تمہار بھیکاری،
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا سلام عليك صلوات الله عليك تومي صاحب مدينة যারা পায় তোমার করুণা সে যায় মনের বেদনা সাল্লাল্লাহ আলাইকা ইয়া নবী সালাম আলাইকা ইয়া রাসূল সালাম আলাইকা يا سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا رسول الله صدر هاي تمار ديوانا يا نبي তুমি মাওলানা ধরেছি পীর মুর্শিদের দামন কবু আর ছেড়ে দেব না সাল্লাল্লাহ আলাইকা ইয়া নবী সালাম আলাইকা يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا ربي صلى الله عليه وسلم دائما وضع على نبيك خير كله ميم بھیج میرے درود و سلام برگزیدہ نبی پر اپنے مدام رب سلم علی یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا مولا علی کریم اللہ مرحبا مرحبا یا پیر و مرشد مولا